عمال تورع سواق زيادة. هر مصيبة دي إفادتك عمل بطل. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. آه سبب أثناء كننا خوش عاودي ما عبدي كان من الكتا وجدادا لكن سبب بلا عمرا جنا كنت تبسات كنه تاكي عبكو ميري كان جايزو بل سكي. تو آج میں نئے ٹاپک کے ساتھ حاضر ہوا ہوں. ہمارے آج کے ٹاپک کا نام ہے عمل تھوڑا ثواب زیادہ. آپ اگر ہر کام اپنے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت کے مطابق کریں گے تو گھر میں سنت کا نور پھیلتا ہوا صاف محسوس کریں گے. اس کی برکات سب کو واضح طور پر نظر آئیں گی. لہذا آپ ایک ایک سنت کو ذہن نشین کر لیں اور اس پر عمل کریں. انشاءاللہ بہت جلد آپ تبدیلیاں رونما ہوتے دیکھیں گے. ساتھیوں گھر سے باہر نکلتے وقت کی دعا پڑھا کریں. بسم اللہ توکلت علی اللہ لا حول ولا قوۃ الا باللہ. اس کا ترجمہ یہ ہے اللہ کے نام سے شروع کرتا ہوں، میں نے اسی پر بھروسہ کیا، برائیوں سے بچنے اور نیکیاں کرنے کی طاقت صرف اللہ ہی سے ملتی ہے. اور ساتھیوں اذان شروع ہو تو اذان کا جواب ساتھ ساتھ دیں. اذان ختم ہونے پر درود پڑھیں، دعا پڑھیں. اذان اور تکبیر کا درمیانی وقت دعا کے مقبول ہونے کا وقت ہے. فجر کی دو سنتوں کا ثواب دنیا اور جو کچھ دنیا میں ہے اس سے بہتر ہے. جہاں تک ہو سکے ہمیشہ اگلی صف میں بیٹھے، امام کے بالکل پیچھے یا دائیں طرف بیٹھنے کی کوشش کریں، ورنہ پہلی صف میں بائیں طرف بیٹھے. اگر اگلی صف میں جگہ ہو تو پچھلی صف میں ہرگز نہ جائیں، کیونکہ اگلی صف میں بہت زیادہ ثواب ہے. اور جب تک نمازی نماز کے انتظام میں بیٹھے رہتے ہیں انہیں نماز کا ثواب ملتا رہتا ہے، لیکن وہاں بیٹھ کر ذکر کرتے رہیں، دنیا کی باتیں کریں گے تو ثواب جاتا رہے گا. اس ذکر سے آپ مزید ثواب کے حقدار ہوں گے. دو ساتھیوں دیکھیں کتنے چھوٹے چھوٹے کام ہیں اور ان کا کتنا بڑا ثواب ہے. اب آخر میں آپ کو ہر مصیبت سے حفاظت کا عمل بتاؤں. تو جو شخص آیت الکرسی اور سورۃ المؤمن کی شروع کیا تین آیتیں شام کو پڑھے گا تو صبح تک، اور صبح پڑھے گا تو شام تک ہر برائی تقریب سے محفوظ رہے گا. ہم سب آیت الکرسی پڑھتے ہیں. اللہ لا الہ الا هو الحی القیوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يئوده حفظهما وهو العلي العظيم. اور سورة المؤمن کی آیت
العالمين تنزيل الكتاب من الله العزيز العليم غافر الذنب وقابل التوب شديد العقاب ذي القول لا إله إلا هو إليه المصير. تو یہ دعا آپ لوگ بھی صبح شام پڑھ لیا کریں تو ہر مصیبت سے حفاظت ہوگی. اگر آپ ہر کام میں آسانی چاہتے ہیں تو یہ دعا 7 مرتبہ پڑھیں. حسبی اللہ لا الہ الا ہوا علیہ توکلت وہو رب العرش العظیم. ترجمہ: میرے لیے اللہ کافی ہے, اس کے سوا کوئی معبود نہیں, اسی پر میں نے بھروسہ کیا اور وہی عرش عظیم کا مالک ہے. ساتھیوں آپ بھی یہ دعائیں یاد کریں اور مجھے بھی اپنی دعاؤں میں یاد رکھیں. اور جاتے جاتے میری ایک گزارش ہے, اور میرے چینل کو سبسکرائب کرنا نہ بھولیے گا. اللہ حافظ.